لڑکھڑاتی زبان بول اٹھی، کانپتی لڑکھڑاتی زبان بول اٹھی، ہے صدائے گناہگار آ جائے، کانپتی لڑکھڑاتی زبان بول اٹھی، ہے صدائے گناہگار آ جائے، کانپتی لڑکھڑاتی زبان بول اٹھی، ہے صدائے گناہگار آ جائے، کانپتی لڑکھڑاتی زبان بول اٹھی، ہے صدائے گناہگار سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ، سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ، آپ ہیں میرے سرکار آ جائیے، سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ، آپ ہیں میرے سرکار، اونچی آواز میں سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ، آپ ہیں میرے سرکار آ جائے، کانپتی لڑکھڑاتی زبان بول اٹھی، ہے صدائے گناہگار آ جائے، سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ، سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ، آپ ہیں میرے سرکار آ جائے، آپ ہیں میرے سرکار آ جائے، جس کو حضور کو بلانا ہے اپنی پوری طاقت کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ حضور کی طرف دیکھیں اور آواز دیں، سب کو آواز دینے کا کیا، آپ ہیں میرے سرکار، اللہ کرے یہ سمجھنے لگے، سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ، آپ ہیں میرے سرکار آ جائے، میں مسلمان ہوں اور پریشان ہوں، یا نبی آپ کا ہو سنا خان ہو، میں مسلمان ہوں اور پریشان ہوں، یا نبی آپ کا ہو سنا خان ہو، دنیا والے مٹانے کو تیار ہے، دنیا والے مٹانے کو تیار ہے، آپ بن کر طرف دار آ جائے، دنیا والے مٹانے کو تیار ہے، آپ بن کر طرف دار، سب کو آواز دینے کیا فائدہ، آپ ہیں میرے سے، سبحان اللہ سبحان اللہ، کوئی آپ کے ساتھ ہے، آپ کو نظر آتا ہے کہ کوئی پارٹی آپ کے ساتھ ہو، کوئی بندہ آپ کے ساتھ ہو، کوئی عالم آپ کے ساتھ ہو، کوئی مہربانی آپ کے ساتھ ہو، کوئی حضور کے علاوہ، حضور کے علاوہ کوئی آپ کے ساتھ ہو، اور ہر برے وقت میں، ہر اچھے وقت میں صرف ایک در کی طرف دیکھو، وہ در ہے، کوئی اور در کام نہیں آتا اور کام آنے والا بھی نہیں، ذرا اونچی آواز میں صدا لگاؤ، میں چاہتا ہوں، میں ہر روز جاتا ہوں ناطے پر، خوب پڑھتا ہوں، ہر دن جب دل کرتا ہے ایک منٹ میں میں کھڑی ہو جاتی ہوں، پورا مجمع کھڑا ہو جاتا ہے، لیکن کہیں کہیں میرا دل کرتا ہے کہ آج میں آیا ہوں لمبا سفر کر کے، یہ جتنے بیٹھے ہیں یہ سب مل کر حضور کا ذکر کریں، تاکہ ان کے دلوں میں جو حضور کی محبت ہے وہ اور زیادہ ہو جائے، اونچی آواز پڑھوں گا سارا کا سارا، سنیے، سب کو آواز دیں، بولیے، آپ ہیں میرے سر، سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ، آپ ہیں میرے سرکار آ جائے، آخری وقت ہے کوئی چارہ نہیں، مرنے والے کا
آپ ہی کو نظر ڈھونڈتی ہے ابھی آپ ہی کو نظر ڈھونڈتی ہے ابھی آپ ہی ہے مدد کار آ جائے آپ ہی کو نظر ڈھونڈتی ہے ابھی آپ ہی ہے مدد سب کو آواز دے سبحان اللہ آ جائیے سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ آپ ہے میرے سرکار آ جائیے میرے اعمال کا کوئی حصہ نہیں مجھ کو اپنے کیے پر بھروسہ نہیں میرے اعمال کا کوئی حصہ نہیں مجھ کو اپنے کیے پر بھروسہ نہیں آپ کے سر پہ سہرا شفاعت کا ہے آپ کے سر پہ سہرا شفاعت کا ہے آپ کے سر پہ سہرا شفاعت کا ہے بخشوان خطا کار آ جائے آپ کے سر پہ سہرا شفاعت کا ہے خطا معراج مصطفیٰ کانفرنس محترم غلام نور مجسم سبحان اللہ سبحان اللہ سب کو آواز دینے اللہ خوش رکھے اللہ ان سماعت کو قبول کرے یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے اللہ ان کی صدائیں مقبول کر لے تو ہمارے لیے آسانی ہوگی سب کو آواز دینے یہ ادھر نوجوان سارے بزرگ بیٹھے ایک شعر سے گزارش کروں گا یہ شعر اگر آپ سن کے بتا دیں گے تو ہمارا دل بہت بڑا ہو جائے گا شعر سنیے سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ آپ ہے میرے سرکار آ جائے روز باطل کے تانوں سے روتا ہے دل ظلم کا راج ہے ہر طرف مستقل روز باطل کے تانوں سے روتا ہے دل ظلم کا راج ہے ہر طرف مستقل تو پھر عطا کرنے اسلام کو حوصلہ پھر عطا کرنے اسلام کو حوصلہ اے عمر لے کے تلوار آ جائے پھر عطا کرنے اسلام زندہ باد زندہ باد واہ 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 یا رسول اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر سلامت رہیں پھر سے آواز دینے آپ ہیں میرے سر سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ آپ ہیں میرے روز باطل کے تانوں سے روتا ہے دل ظلم کا راج ہے ہر طرف مستقل پھر عطا کرنے اسلام کو حوصلہ پھر عطا کرنے اسلام کو حوصلہ اے عمر لے کے تلوار آ جائے آپ سب کو آواز دیں یہ شعر ہے میرے دل سے لگا ہوا ہے سنیے سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ آپ ہیں اے گنبد خضرا کے مکی میری مدد کر یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے سب کو آواز دینے روز اول سے بس ایک ہی خواب ہے
بسترے مرگ پر عشق بے تاب ہے، روز اول سے بس ایک ہی خواب ہے، بسترے مرگ پر عشق بے تاب ہے، آپ آ جائیے دم نکل جائے گا، آپ آ جائیے دم نکل جائے گا، آپ آ جائیے دم نکل جائے گا، کہہ رہا ہے یہ بیمار آ جائے، آپ آ جائیے، کہہ رہا ہے یہ بیمار، سب کو آواز دے دم رکا ہے کسی کے لیے ضرور۔ ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور نکل گئے، بہت پریشان کلمہ پڑھایا گیا، وہ کیسے حضور سے بتایا گیا، حضور نے فرمایا چلو چلو، وہ کیسے کیا دروازے پہ آپ آ جائیے دم نکل جائے گا، آپ آ جائیے، کہہ رہا ہے یہ بیمار آ جائیے، آپ آ جائیے، کہہ رہا ہے کانپتا ہے بدن، رونگٹے ہیں کھڑے لوگ، دفنا کے واپس چلے بھی گئے، لوگ دفنا کے واپس چلے بھی گئے، کانپتا ہے بدن، رونگٹے ہیں کھڑے، کالے اعمال ہے قبر کی رات ہے، کالے اعمال ہے قبر کی رات ہے، اے غریبوں کے غم خار آ جائے، کالے اعمال ہے قبر کی رات ہے، اے غریبوں کے غم خار، سب کو آواز دے کتنا چاہا ہے، کتنا چاہا ہے، کتنا چاہا ہے اس چاند نے ٹوٹ کے ایک اشارے سے ٹکڑے ہوا ہے قمر، ایک اشارے سے ٹکڑے ہوا ہے قمر، کتنا چاہا ہے اس چاند نے ٹوٹ کے، آمنا بی کے چاند آپ کے نور سے، آمنا بی کے چاند آپ کے نور سے، ہر نظر ہے ضیا بہر آ جائے، آمنا بی کے چاند آپ کے نور سے، ہر نظر ہو ضیا بہر، سب کو آواز دے آپ ہیں میرے سرکار، آپ ہیں میرے سرکار آ جائیے، سب کو آواز دینے کا کیا فائدہ، آپ ہیں میرے سرکار آ جائیے، اس کی خدمت سے راضی ہوئے مصطفیٰ، مصطفیٰ کی رضا گئے خدا کی رضا۔ والدین سے محبت کرنے والوں کی ایک پہلا شعر سنیے، سب کو آواز دینے
उसकी खिदमत से राजी हुए मुस्तफा, मुस्तफा की रजा है खुदा की रजा, उसकी खिदमत से राजी हुए मुस्तफा, मुस्तफा की रजा है खुदा की रजा, उसको जन्नत पुकारेगी महशर के दिन, उसको जन्नत पुकारेगी महशर के दिन, बाप माँ के वफादार आ जाए, उसको जन्नत पुकारेगी महशर के दिन, बाप माँ के वफादार। सबको आवाज देने का क्या फायदा, आप हैं मेरे सरकार आ जाए, सबको आवाज देने का क्या फायदा, आप हैं मेरे सरकार आ जाए, सबको आवाज देने।